بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم میرے پیارے اور موزی دوستو حضرت عیسیٰ کی قوم کو اللہ نے خنزیر کیوں بنایا اور ان کی قوم پر بندروں اور سور بن جانے والا عذاب کس طرح آیا ناظرین یہ سب جاننے کے لیے ہماری ویڈیو پوری دیکھیں پیارے دوستو ایک دن حضرت مریم بیت المقدس سے جڑے حجرے میں عبادت میں مجبور تھیں کہ اچانک حضرت جبرائیل علیہ السلام انسانی شکل میں اندر آ گئے حضرت مریم اجنبی شخص کو دیکھ کر ڈر گئیں اور کہنے لگے میں تجھ سے رحمان کی پناہ مانگتی ہوں حضرت جبرائیل علیہ السلام فرمانے لگے میں تو پروردگار کا بھیجا ہوا فرشتہ ہوں اور تمہیں ایک پاکیزہ بیٹے کی خوشخبری دینے آیا ہوں یہ سن کر مریم سلام اللہ علیہ کو تعجب ہوا کہ سبحان اللہ مجھے بچہ کیسے ہوگا میرا تو نکاح ہی نہیں ہوا اور برائی کا مجھے تصور تک نہیں ہوا میرے جسم پر کسی انسان کا کبھی ہاتھ ہی نہیں لگا میں بدکار نہیں اور نہ ہی زناکار ہوں فرشتے نے آپ کو یہ فرما کر دور کرنا چاہا کہ یہ سب سچ ہے لیکن اللہ اس پر قادر ہے کہ بغیر خامن کے اور بغیر کسی اور بات کے بھی کھلا دے دے وہ جو چاہے ہو جاتا ہے اللہ تعالیٰ اس بچے کو اور اس واقعہ کو اپنے بندوں کی تذکیر کا سبب بنا دے گا یہ سب قدرت الہی کی ایک نشانی ہوگی تاکہ لوگ جان لے کے وہ خالق ہر طرح کی پیدائش پر قادر ہے آدم کو بغیر عورت مرد کے پیدا کیا ہوا کو صرف مرد سے بغیر عورت کے پیدا کیا باقی تمام انسان کو مرد و عورت سے پیدا کیا اور اب عیسیٰ کو وہ بغیر مرد کے صرف عورت سے ہی پیدا کرے گا اس کے بعد حضرت جبرائیل علیہ السلام نے حضرت مریم پر پھونک ماری اور ان کو حمل ٹھہر گیا جیسے جیسے بچے کی پیدائش کا وقت قریب آتا گیا حضرت مریم کی پریشانی میں اضافہ ہوتا گیا کہ کیسے میں اپنی قوم کا سامنا کروں گی لوگ تو مجھ پر زنا کی تہمت باندھ دیں گے اسی خوف سے آپ بیت المقدس سے تقریباً نو کلومیٹر دور جنگل کی طرف ایک پہاڑ کوہ سراج کی طرف چلی گئیں درد میں آپ ایک کھجور کے درخت کے ساتھ ٹیک لگا کر بیٹھ گئیں درد زہ میں بھی یہ فکر لاحق تھی کہ اپنے عزیز و کو کس طرح مطمئن کروں گی لوگ مجھے بدکار سمجھیں گے جیسے ہی حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی ولادت ہوئی تو حضرت جبرائیل علیہ السلام وادی کے نیچے سے آواز دی اے مریم پریشان نہ ہو تمہارے پروردگار نے تمہارے قدموں تلے ایک چشمہ جاری کر دیا ہے اور ذرا اس کھجور کے درخت کو ہلاؤ دیکھو یہ تمہارے سامنے ترو تازہ کھجوریں ہیں اب تم اطمینان کے ساتھ یہ تازہ کھجورے کھاؤ چشمے کا پانی پیو اور بچے کو دیکھ کر اپنی آنکھیں ٹھنڈی کرو اور اگر تمہیں کوئی انسان نظر آ جائے تو اشارے سے کہہ دینا کہ میں نے روزہ رکھا ہے میں آج کسی شخص سے بات نہیں کر سکتی چالیس دن بعد حضرت مریم اپنے بیٹے کو لے کر اپنے گھر آ گئی بس جیسے ہی نو ملود بچے کو حضرت مریم کی گود میں دیکھ کر پکار اٹھے کہ مریم تو نے یوسف سے زنا کیا ہے نہ تو تیرا باپ برا اور نہ ہی تیری ماں ایک روایت میں ہے کہ تمام لوگ جمع ہو گئے اور حضرت مریم پر ہر طرح کی تہمتیں باندھنے لگے خاندان والے کہنے لگے کہ مریم اور اس کی منگیتر یوسف کو ذنا کی جرم میں سزا ملنی چاہیے پھر اچانک حضرت مریم نے اپنے بچے کی طرف اشارہ کیا جو کہ اس وقت دودھ پی رہے تھے وہ بول اٹھے میں اللہ کا بندہ ہوں اور پھر اللہ کی طرف سے نبوت اور کتاب ملنے کی خبر دی اس کے بعد فرمایا اللہ نے مجھے نماز اور زکوۃ کا پابند بنایا اور جب تک میں زندہ ہوں مجھے اپنی والدہ کا حق ادا کرنے والا بنایا اور مجھ کو سرکش اور بدبخت نہیں بنایا اور اللہ کی سلامتی ہے مجھ پر جب میں پیدا ہوا جب میں مروں گا اور جب دوبارہ زندہ کر کے اٹھایا جاؤں گا یہ سننے کے بعد کچھ لوگوں نے تو یقین ہو گیا کہ بی بی مریم پاک گامن ہے اور یہ بچہ اللہ پاک کا موضع ہے لیکن زیادہ تر پھر بھی حضرت مریم اور ان کے بیٹے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے خلاف ہی رہے جب حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی عمر مبارک سات سال کی ہوئی تو یہودیوں نے ان کو بہت تنگ کرنا شروع کر دیا اور بیت المقدس کی حالات خراب ہونے لگے تو حضرت مریم سلام اللہ علیہ اپنے بیٹے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو لے کر مصر کی طرف ہجرت کر گئیں پھر تیرہ سال مصر میں رہنے کے بعد اللہ پاک کے حکم سے دوبارہ فلسطین آئیں پھر اللہ پاک نے تیس سال کی عمر میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو انجیل عطا فرمائی اللہ پاک نے حضرت عیسیٰ کو بے شمار موضع عطا فرمائے جن میں قابل ذکر یہ ہے حضرت عیسیٰ علیہ السلام بغیر والد کے پیدا ہوئے ماں کی گود میں ہی کلام کرنا شروع کر دیا مٹی کا پرندہ بنا کر پھونک مارتے تو وہ اڑنے لگتا پیدائشی نابینا کی آنکھوں پر ہاتھ پھیرتے تو اس کو نظر آنے لگتا پوڑ اور جزان کے مریضوں کو ہاتھ لگاتے تو بالکل صحت یاب ہو جاتے جو کچھ لوگ کھاتے یا اپنے گھروں میں رکھ کر آتے آپ علیہ السلام سب تفصیل سے بتا دیتے ان سب موضوعات کے باوجود بنی اسرائیل کی اکثریت نے آپ کو جھٹلایا اور صرف چند لوگ جن کی تعداد بارہ بتائی جاتی ہے وہ ہی آپ پر ایمان لائے جن کو قرآن پاک میں ہواریوں کے لقب سے پکارا گیا ارشاد باری تعالیٰ ہے جب حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے ان کا کفر محسوس کر لیا تو کہنے لگے اللہ تعالیٰ کی راہ میں میری مدد کرنے والا کون کون ہے ہواریوں نے جواب دیا ہم اللہ تعالیٰ کی راہ میں آپ کے مددگار ہیں ہم اللہ تعالیٰ پر ایمان لائے اور آپ گواہ رہیں کہ ہم تابع دار ہیں سورت العمران پچیس اس کے بعد تبلیغ کے غرض سے حضرت عیسیٰ علیہ السلام اپنی ہواریوں کے ساتھ شام تشریف لے گئے وہاں بھی بنی اسرائیل نے آپ کی بڑھ چڑھ کر مخالفت کی اور ہر طرف سے آپ عیسیٰ علیہ السلام کو اذیتیں دیں پھر ایک دن حضرت عیسیٰ سے ہواریوں نے عجیب فرمائش کی جس کو اللہ پاک نے قرآن پاک میں اس طرح بیان کیا ہے اور جب ہواریوں نے کہا اے عیسیٰ ابن مریم کیا آپ کا پروردگار ایسا کر سکتا ہے کہ ہم پر آسمان سے بام کا خوان نازل کرے انہوں نے کہا اگر ایمان رکھتے ہو تو اللہ سے ڈرو وہ بولے ہماری خواہش ہے کہ ہم اس میں سے کھائیں اور ہمارے دل تسلی پائے اور ہم جان لیں کہ تم نے ہم سے سچ کہا اور ہم اس خوان کے نزول پر دعا ہیں حضرت عیسیٰ ابن مریم نے دعا کی اے ہمارے پروردگار ہم پر آسمان سے خوان نازل فرما کے ہمارے لیے وہ دن ایک قرار پائے یعنی ہمارے اگلوں اور پچھلوں سب کے لیے اور وہ تیری طرف سے نشانی ہو اور ہمیں رزق دے تو بہتر رزق دینے والا ہے اللہ نے فرمایا میں تم پر ضرور خوان نازل فرماؤں گا لیکن جو ان کے بعد تم میں سے کفر کرے گا اسے ایسا عذاب دوں گا کہ اہل عالم میں کسی کو ایسا عذاب نہ دوں گا فورۃ المائدہ آیات ایک سو گیارہ سے ایک سو پندرہ اب حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی قوم پر بندروں اور سور بن جانے والا جو عذاب آیا اس کی دو طرح کی روایت ملتی ہے ایک تو یہ ہے ایک دن قوم کے چالیس کے قریب لوگوں نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو گھیر لیا اور آواز میں کہنے لگے کہ ذنا کی پیدائش ہمارے علاقوں سے نکل جاؤ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو بہت دھوک پہنچا تو اللہ پاک نے ان چالیس پر یہ عذاب نازل کیا کہ کچھ کو بندر اور کچھ کو سور بنا دیا قرآن پاک میں یہ کہ اللہ پاک نے فرمایا ہے کہہ دو کیا میں تمہیں بتاؤں کہ اللہ کے ہاں ان میں سے کس کو بڑی جزا ہے وہی جس پر اللہ نے لانت کی اور ان پر عذاب نادل کیا اور بعضوں کو ان میں سے بندر بنایا اور بعضوں کو سور اور خنزیر جنہوں نے شیطان کی بندگی کی وہی لوگ درجہ میں برتر ہیں اور راہ راست سے بھی بہت دور ہیں حضرت عمار بن یاسر رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا آسمان سے دسترخوان اترا جس میں روٹی اور گوشت تھا ان کو حکم ملا کہ خیانت نہ کریں ذخیرہ نہ کریں اور نہ کل کے لیے اٹھا رکھیں لیکن انہوں نے خیانت کی ذخیرہ کیا اور اٹھا کر رکھا تو وہ بندروں اور سوروں میں تبدیل ہو گئے جب حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی عمر مبارک تیس سال ہوئی تو یہودیوں نے آپ کو سولی پر چڑھانے کا فیصلہ کر لیا حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے زمانے میں شام کا علاقہ رومیوں کے پاس تھا یہاں ان کی طرف سے جو حکم مقرر تھا وہ کافی تھا یہودیوں نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے خلاف ان کے کان بھر دیے چنانچہ ان کے یہودیوں کے مطالبے پر حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو سولی پر چڑھانے کا فیصلہ کر لیا لیکن اللہ تعالیٰ نے انہیں با حفاظت آسمان پر اٹھا لیا اللہ تعالیٰ کا اشار ہے اور یہ کہنے کے سبب کہ میں نے مریم کے بیٹے عیسیٰ علیہ السلام کو جو اللہ کے پیغمبر تھے قتل کر دیا ہے حالانکہ انہوں نے عیسیٰ کو قتل نہیں کیا اور نہ ہی سولی پر چڑھایا بلکہ ان کے لیے ان عیسیٰ کا مشابہ بنا دیا گیا تھا جو لوگ ان کے بارے میں اختلاف کرتے ہیں وہ ان کے حال سے شک میں پڑے ہوئے ہیں انہوں نے عیسیٰ علیہ السلام کو یقیناً قتل نہیں کیا بلکہ اللہ نے ان کو اپنی طرف اٹھا لیا اور اللہ غالب اور حکمت والا ہے صورت النساء ایک سو ایک سو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کربے قیامت میں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے امتی بن کے زمین پر نادل ہوں گے حضرت عیسیٰ ہی وہ نبی ہیں کہ جن کا ذکر قرآن پاک میں سب سے زیادہ بار آیا ہے آپ ہی بنی اسرائیل کے آخری نبی تھے اور آپ نے ان کو نبی آخر الزما حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی بشارت بھی دی تھی جس کو قرآن میں اللہ پاک ایسے بیان فرماتا ہے جب عیسیٰ ابن مریم نے کہا اے بنائے اسرائیل میں تمہارے پاس اللہ کا بھیجا ہوا ایک پیغمبر ہوں جو میرے بعد نام احمد ہوگا بشارت سنتا ہو آپ علیہ السلام کے چھ سو سال بعد تک کوئی نبی نہیں آیا پھر دو عالم کی قسمت جاگی اور اللہ پاک نے اپنے آخری پیغمبر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نام کو سارے جہانوں کے لیے رحمت بنا کر بھیج دیا پیارے اور موزل دوستو ہماری ویڈیو آپ سب کو پسند آئی ہو تو کمنٹس بس میں سبحان اللہ اور اللہ اکبر لازمی ٹائپ کریں